وبرکاتہ. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ و علی کا و صحابی کا یا سیدی یا حبیب اللہ. محترم دوستوں, مفتی سید مبشر رضا قادری منتظم اللہ ختم نفوس فورم عرض کر رہا ہوں. ابھی رپورٹ آئی ہے کہ جناب فیصل آباد کے نواحی گاؤں گسیٹ پورا کے اندر قادیانی مرزیوں نے ظلم و ستم کرتے ہوئے چند مسلمانوں کے اوپر حملہ کیا, گولیاں برسائیں اور انتہائی تشویشناک حالت کے اندر ابھی ہاسپٹل میں پڑے ہیں. دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو صحت یابی عطا فرمائے. قادیانی مرزائیوں نے عبادت گاہ بنائی اور اس کا نام مسجد رکھا. یہ لوگ اپنی عبادت گاہ کے اوپر گنبد بناتے ہیں, مینار بناتے ہیں, حالانکہ پاکستان کے قانون کے اندر یہ نہیں کر سکتے, اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے. مسلمانوں کی جو شعار ہیں, مسلمانوں کی جو علامتیں ہیں, مسلمانوں کی جو نشانی ہیں, وہ استعمال نہیں کر سکتے. یہی معاملہ, یہی صورتحال پہلے چکوال کے اندر ہوئی. چکوال کے دوال میال جو علاقہ ہے وہاں بھی ایسے ہوا. انہوں نے اپنی عبادت گاہ بنائی, عبادت گاہ کے اوپر مینار بھی بنایا, گنبد بھی بنایا, کلمہ بھی لکھا اور پھر مسلمانوں کے اوپر گولیاں برسائیں, مسلمان شہید ہوئے اور ابھی پھر ان کے اوپر پرچے کاٹے ان قادیانی مرزائیوں نے اور وہ ابھی جیلوں کے اندر ہیں. اور یہاں بھی یہ ہو رہا ہے کہ یہ اوپر ظلم کرنے کے بعد یہ لوگ پرچے کاٹتے ہیں اور یہ کوئی صورتحال نہیں سمجھ آتی. ہمارے حکمران جو ہے نا یہ کیا کر رہے ہیں اور ان کو یہ چیزیں نظر نہیں آتی. یہاں پہ فیصل آباد میں جو رپورٹ ملی ہے وہ یہ ہے کہ جو اعلیٰ عہدیداران ہے قادیانی مرزائی, جو پولیس والے ہیں, جو اس قسم کے جو لوگ ہیں, وہ پرچے ہی نہیں کاٹ رہے. تو یہ صورتحال ہے. بہرحال قادیانی مرزائیوں نے اس مرتبہ قربانیاں بھی کی ہیں, حالانکہ یہ قربانی نہیں کر سکتے. تو یہ دادا گیری کر رہے ہیں, ظلم و ستم کی انتہا کر دی قادیانی مرزائیوں نے. علمان والا حفیظ, اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو, اللہ پاک قادیانی مرزائیوں کے فتنے سے ہمیں بچائے. اس پیغام کو آپ شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آگہی دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.